السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درود پاک پڑھیں محبت صلی اللہ علیہ وسلم علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے اور ملتی نہ اگر بھیک حضور آپ کے در سے اگر بھیک حضور آپ کے در سے تو اس ٹھاٹ سے منگتوں کے گزارے نہیں ہوتے اس ٹھاٹ سے منگتوں کے گزارے نہیں ہوتے اس ٹھاٹ سے منگتوں کے گزارے نہیں ہوتے ہم جیسے نکموں کو گلے کون لگاتا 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 سرکار اگر آپ ہمارے نہیں ہوتے سرکار اگر آپ ہمارے نہیں ہوتے سرکار اگر آپ ہمارے نہیں ہوتے اور وہ چاہے بلا لے جسے یہ ان کا کرم ہے بلا لے جسے یہ ان کا کرم ہے بلاتے ہیں تو جاتے ہیں بلائیں گے تو جائیں گے نبی کے بن بلائے کون جاتا ہے مدینے میں وہ چاہے بلا لے جسے یہ ان کا کرم ہے وہ چاہے بلا لے جسے یہ ان کا کرم ہے بے اذن مدینے کے نظارے نہیں ہوتے بے اذن مدینے کے نظارے نہیں ہوتے اور بے دام ہی بک جائیے بازار نبی میں بے دام ہی بک جائیے بازار نبی میں اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے صلی اللہ علیہ وسلم.